बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम नाजरीन देखने और सुनने वालों को इरफान भट्टी का अस्सलाम वालेकुम। लीबिया से चलने वाला बहरी जहाज जो यूनान की हदूद में आके डूब गया, जिसमें सैकड़ों की तादाद में हलाकतें हो चुकी, मखसूस जो महाजरीन हैं जिनको बचाया गया या जिनकी डेड बॉडी निकाली गई, इस तमाम मामलात के हवाले से जर्नल ओवरऑल बात कर लें, क्योंकि लम्हा ब लम्हा जो भी तफसीलात, जो भी चीज़ें प्रैक्टिकली नज़र आती हैं, उन तमाम चीज़ों से अपने नाजरीन, अपने पाकिस्तानियों को आगाह करना हमारी समझते हैं कि एक जिम्मेदारी है। अब चलते हैं। पहले तो जी आज इंतहाई अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हमारे कम्युनिटी के जो जिम्मेदारान, जो अपने आप को ठेकेदार समझते हैं, जो बिजनेसमैन, कारोबारी शख्सियत, बहुत बड़े नाम लिहाज जो लोग हैं, उनके ऊपर आज इंतहाई अफसोस है कि इतना बड़ा सानिया हुआ। सरकारी सतह पे हुकूमत यूनान ने, यहाँ ग्रीकी लोग भी प्रोटेस्ट के लिए निकले। यहाँ की जो एथेंस यूनान की दारुल हुकूमत है उसके सामने उन्हें हजारों की तादाद में जनाब उन्होंने प्रोटेस्ट किया। मैं कहता हूं हत्ता कि ये जो 4-5 महीने से यहाँ का इलेक्शन का सिलसिला चल रहा है ना, वहां पे भी कैंपेनों में भी इतने अफराद नहीं ग्रीकी निकले जितना वो हमारे इस प्रोटेस्ट के लिए निकले कि इतनी बड़ी सतह पे हलाकतें क्यों हुई, क्यों महाजरीन को बर वक्त रेस्क्यू नहीं किया गया, अमदादी टीमें तब तक क्यों नहीं पहुंचे। लेकिन अफसोस, सद अफसोस, हमारे आज भी कुछ कम्युनिटी के ये लिख रहे हैं कि पाकिस्तान या पाकिस्तान की गवर्नमेंट या अदारे, उनको भी 100 का ऐलान करना चाहिए। वो तो दूर की बात है, हम यहाँ यूनान में मुकीम जिम्मेदारान जिन्होंने कोई भी अपना अहम किरदार अदा नहीं किया, कोई भी ऐसा बढ़ चढ़ के आके फ्लाई कोई भी ऐसा काम नहीं किया, ताकि कम से कम जाने वाले तो चलो चले गए, ताकि उनके जो पिछले लवाहिकीन है उनको इस चीज का एहसास होता है कि वाकई ही यूनान में जो मुकीम लोग जिम्मेदारान हैं, जो बड़े अफराद अपने आप को कहते हैं, उन्होंने वाकई ही हमारे दुख के साथ उन्होंने बराबर शिरकत की है, उन्होंने ज़ाहिर हमारे साथ ताज़ियत की है। लेकिन अफसोस के साथ यहाँ पे आज नाइट प्रोग्राम पे जो है बढ़ चढ़ के और जो 5-7 औरतें पाकिस्तान से आई हैं, हमें इन कम्युनिटी के ये जो त्यौहार, प्रोग्राम, इवेंट, हमें इनसे कुछ लेना देना नहीं। लेकिन हमें अफसोस है दिन को देखा जाता है, अभी हमारी कौम, हमारे लोग, वो जो डेड बॉडी जिनकी निकल आई हैं, जो लापता हैं अभी तक, उनके तमाम लवाहिकीन सदमे में है और वो चीखो पुकार कर रहे हैं, रो रहे हैं, तड़प रहे हैं, और हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे नाइट प्रोग्राम कर रहे हैं। अफसोस की बात है, लम्हा फिक्रिया है, इन लोगों को सोचना चाहिए। और दूसरा चलते हैं अब बहरी जहाज की तमाम तफसीलात के हवाले से। जैसा कि आपको पता होगा कि यहाँ के जो रेस्क्यू अदारे हैं, उन्होंने 16 जून की रात आखिर तक ये बाकायदा ऐलान किया था कि 16 जून की रात तक इमदादी टीमें जाएंगी, जो महाजरीन लापता है समंदर में उनको ढूंढेंगे, अगर मिल गए तो ठीक है, ना मिले 16 जून की रात को उन्होंने रेस्क्यू बंद कर दिया। और वो समझते हैं जो लापता तमाम सैकड़ों की तादाद में महाजरीन है उनको मुर्दा करार दिया जाएगा। अब इसके अलावा चलते हैं जी, वही अभी तक फिगर चल रहा है कि 78 जो अफराद हैं उनकी मौत हुई है, महाजरीन की, उनकी डेड बॉडी से निकाली गई है, वो शनाख्त के काबिल नहीं, उनके DNA टेस्ट के साथ उनका मैच होगा तो फिर वो डेड बॉडी उनके लवाहिकीन के हवाले की जाएगी। और 100 वही फिगर 104 है कि 4 को बचाया गया है महाजरीन को, जिनमें 12 पाकिस्तानी है, उसके अलावा मिस्र, शाम और कुछ कह लें कि फलस्तीन से भी उनका तल्लक है। वही फिगर अभी चल रहा है, इसके अलावा कोई नई पेशरफ्त नहीं हुई है। तो अब जो है जी, ये बड़े दुख की बात है कि अब तक की इतला के मुताबिक पता चला है कि उस शिप में तकरीबन 700 से 800 महाजरीन सवार थे। और अब एक नया और इंकशाफ हुआ है, जो हमारे 12 पाकिस्तानी भाई बच गए थे, जो इस वक्त हिफाजती यहाँ कैंप में हैं, उन 2 पाकिस्तानियों की वीडियो जो है सोशल मीडिया पे अपडेट हुई है। उन्होंने तफसीलात से आगाह किया है, नए उन्होंने इंकशाफात किए हैं। उन्होंने कहा जब हम लीबिया से चले, और हम वो तमाम अफराद हैं जब पिछले दिनों लीबिया की गवर्नमेंट ने सरकारी सतह पे, वहां के वजारत दाखिला ने, वहां के जो जिम्मेदार अदारे हैं, उन्होंने महाजरीन के खिलाफ जब सर्च ऑपरेशन किया,
یہ وہ تمام مہاجرین ہیں جو اپنی جانیں بچا کے ایک پہاڑی پہ چلے گئے، پھر پہاڑی سے جو وہاں پہ یہ جو کام کرتے ہیں انہوں نے ہمیں شپ کا بندوبست کر کے گیا، پھر ان تمام شپ میں ہم جب سوار ہوئے، اوپر 2 سطح تھی یہ بحری جہاز کی، اوپرلی جو سطح تھی اس میں تمام نوجوان تھے اور نیچے کی جو سطح میں تھی اس میں تمام نابالغ بچے اور خواتین تھی، اور ان تمام کی تعداد میں مہاجرین کی کم سے کم 700 سے 800 تھی۔ پھر کہتے ہیں کہ جب ہم لیبیا سے چلتے ہیں تو اور جب ہم انٹرنیشنل پانی سے گزرتے ہوئے یونان کی حدود میں آتے ہیں تو ہمیں 5 دن اور 6 راتیں لگتی ہیں، اور یونان کی حدود میں ہم جب آتے ہیں تو یہاں کلاماتا میں، اور جب ہم وہاں پہ آتے ہیں تو ہمارا جو بحری جہاز کا انجن ہوتا ہے وہ بند ہو جاتا ہے۔ اب ہم مسلسل 1-2 دن سے ادھر کھڑے ہیں، چیخو پکار کر رہے ہیں، امداد کے لیے کہہ رہے ہیں۔ یہاں کی جو ریسکیو ٹیمیں ہیں، نیوی، بحری، جو بھی سمندر کی جو ادارے ہوتے ہیں، تمام معاملات کو دیکھتے ہیں، کہتے ہیں ہیلی کاپٹر اوپر گما، پھر ان کی بورڈ شپ وغیرہ وہ بھی آئے، انہوں نے بھی ہمارے ارد گرد جو ہے ہمارے تمام ہماری نظریں دھرائیں، ہم چیخو پکار کر رہے تھے۔ پھر بہت بڑی تعداد میں جب انہوں نے مہاجرین کو دیکھا تو انہوں نے بر وقت امداد نہیں کی، اور پھر کہتے ہیں کہ ان کے ایک شپ نے اس نے ایک رسا جو ہے نا ہمارے بحری جہاز کو، ہو سکتا ہے اس نے 2 چین کرنے کے لیے کیا، لیکن کہتا ہے جب انہوں نے رسا ہمارے بحری جہاز کے ساتھ انہوں نے 2 چین کیا، اور جیسے وہ کھینچنے لگے ہیں نا، اس رسے کی وجہ سے ہمارا بحری جہاز الٹ گیا۔ جیسے ہی ہمارا وہ بحری جہاز الٹا، اور اس پھر چیخو پکار، کہتے ہیں ہم بتا نہیں سکتے، جو بحری جہاز کے نچلے خانے میں تھے وہ نیچے کے نیچے رہ گئے، بحری جہاز جو آسا آسا پھر نیچے چلا گیا پانی میں۔ اور اس وقت کی اطلاعات کے مطابق جو ہمیں اب تک تحقیقات ملی ہیں کہ وہ جو انٹرنیشنل پانی ہے اس کی گہرائی جو ہے کم سے کم 7 سے 8 کلومیٹر اس کی گہرائی ہے۔ پھر کہتے ہیں سب کو اپنی جان کی پڑ گئی، ہم نے بھی اپنی مدد آپ کے تحت وہاں سے اپنی جانوں کو بچاتے ہوئے ہم یہ جو ریسکیو کا شپ ہے اس تک ہم خود پہنچے ہیں، اپنی جانوں کو ہم نے خود بچایا۔ پھر ہمیں نہیں پتا چلا کون بچا، کون سمندر میں ڈوب گیا، کس کی ہلاکت ہوئی، کیا ہوا، ہمیں کچھ ہوش نہیں، کیونکہ ہمارے اس وقت جو ہوش و واس اڑ گئے تھے۔ پھر کہتے ہیں یہ ہمیں جب لے کے واپس آئے ہیں کلاماتا کی طرف تو پھر وہاں پہ بھی ہمیں 10 سے 12 گھنٹے ہمارا ذہن بالکل کام نہیں کر رہا تھا۔ یہ تو وہ سارے معاملات۔ اس کے بعد پھر ظاہری بات ہے پبلک چیز ہوئی، سوشل میڈیا پہ ایکٹیویٹی ہوئی، جیسے ہی یورپی یونین اور بھی اداروں کو، یورپ کے تمام ممالک کو جیسے تمام کو پتہ چلتا رہا تو اس پہ مزید پیش رفت ہوتی رہی۔ لوگ سوشل میڈیا پہ، آج کل سوشل میڈیا ایکٹیویٹی ہے اس پہ تمام لوگوں نے باتیں کرنی، وہ بات بڑھتے بڑھتے پھر بہت آگے چلے گی۔ پھر یہاں پہ یونان کی گورنمنٹ نے سرکاری سطح پہ اس 3 روزہ قومی سوگ کا اعلان کیا باقاعدہ۔ پھر یہاں کے جو مقامی یونانی لوگ ہیں وہ بھی پروٹیسٹ انہوں نے کیا، انہوں نے کہا کہ بر وقت اس گورنمنٹ نے، ان اداروں نے کیوں کارروائی نہیں کی، ان قیمتی جانوں کو کیوں نہیں بچایا۔ تو انہوں نے تو جناب اپنا ایز ایک انسانیت انہوں نے اپنا فرض ادا کیا۔ یہااں کے یونانی مقامی لوگوں نے سوشل میڈیا پہ، ہر جگہ پہ، نیوز گریس جتنے بھی چینل، ہر جگہ پہ انہوں نے پروٹیسٹ کیا۔ لیکن لمحہ فکریہ دکھ کی یہی بات ہے کہ ہماری کمیونٹی کے ذمہ داران لوگوں نے اس پہ کوئی خاص کردار ادا نہیں کیا۔ زندہ لاشوں کی طرح یہ بس دیکھتے تکتے رہے کہ ہم کوئی بڑھ چڑھ کے آگے قدم نہ کرے۔ چند وہ مخصوص وہ تمام پاکستانیاں جن کو میں دل سے سلام پیش کرتا ہوں، سلوٹ کرتا ہوں، جنہوں نے بر وقت سوشل میڈیا پہ ایکٹیویٹی کی، بات کو اٹھایا۔ اور دیکھیں جی، ہم تو بات کرتے ہیں، ہم مزدور طبقہ ہے، ہمیں کیونکہ ہم ان تمام معاملات سے گزر کے ہیں، ہم نے تمام ان چیزوں کو دیکھا ہے، تو ہمارا اس لیے دل خون کے آنسو ہوتا ہے۔ ہم نے یہ تمام لمحات، یہ واقعات دیکھے ہوئے ہیں، تو اس لیے مشکل وقت میں ہمیشہ اپنوں کی امداد کرنی چاہیے، ان کی جتنی ہو سکے ان کے لیے آواز بلند کریں۔ اور بہت زیادہ پاکستانی بھائی اس چیز کا بھی گلا شکوہ کرتے ہیں کہ حالات مناسب نہیں تھے، یہ کیوں ہے بھائی۔ میں ان تمام کو جنرل اوور آل بات یہ کرنا چاہتا ہوں، پاکستان کی آپ کو موجودہ صورتحال پتہ ہے، یورپ میں آنے والے تمام پاکستانی 95 سے 98% وہ تمام ہم ہیں جو ہم ڈنکیاں لگا کے ہیں، بارڈر کراس کر کے ہیں، لیکن ٹھیک ہے وقت کی نزاکت کو دیکھنا چاہیے، حالات اتراؤ چڑھاؤ ہوتے ہیں۔ اب کے جو موجودہ صورتحال ہے، ظاہری بات ہے جب ترکی اور یونان کے بارڈر کو انہوں نے سخت سیکیورٹی کر دی ہے تو اب جو ہے زیادہ آمد و رفت جو ہے لیبیا کی طرف سے ہو رہی ہے، لیکن ہمارے لوگوں کو ان چیزوں کو سوچنا چاہیے کہ قیمتی جانیں بہت قیمتی ہیں، تو ان کو جب ایسے بار بار واقعات نظر آ رہے ہیں تو ان کو ضرور احتیاط کرنی چاہیے۔ تو بس جی ہم دعا گو ہیں کہ اللہ پاک ان تمام لواحقین
کو صبر و جمیل عطا فرمائے، جن کے جو پیارے جن کے اس شپ میں سوار تھے جو لاپتہ ہو گئے ہیں، ظاہری بات ہے اب ان کی ڈیڈ باڈی کہاں سے ملنی ہیں، کیونکہ یہاں کے جو ریسکیو ٹیم ہے انہوں نے آپریشن ہی 16 جون کو بند کر دیا ہے۔ تو اللہ پاک سے دعا ہے جی آنے والے جانے والے تمام کو اللہ پاک اپنی حفظ و امان میں رکھے، ہمیشہ پروٹیسٹ کریں اور آواز ضرور بلند کریں، یہ آپ کی طاقت ہے۔